بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ اسی سوال اور متوقع جوابات کے بلبوتے پر اوائل اسلام کے تاریخ دان بات بات حجت کرتے نظر آتے۔ ان کے نزدیک یہ قدرت کا فیصلہ تھا اور اللہ تعالیٰ کی مرضی یہ تھی کہ کعبے کے احاطے میں داخل ہونے والا پہلا شخص آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہو۔ ایک چادر لے آؤ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا۔ جب چادر لے آئے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے کعبے کے پہلو میں زمین پر بچھا دیا، پھر سیاہ پتھر کو اٹھا کر چادر کے اوپر رکھ دیا، پھر حکم دیا ہر کنبے کا سربراہ آگے بڑھے اور اس چادر کو کونے سے پکڑ کر اوپر اٹھائے۔ سربراہان نے ایسے ہی کیا، اور جب پتھر ایک معقول بلندی پر اٹھا لیا گیا تو خود آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں سے اسے اٹھا کر کعبے کی دیوار میں نصب کر دیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فیصلے کی خاصی پذیرائی ہوئی۔ اس فیصلے کے تحت ہر کنبے کو برابر نمائندگی مل گئی تھی اور یوں مکہ کے ہر شخص کو عزت بخشی گئی تھی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک اگرچہ یہ معمولی مگر اتحاد و جگانت کا دلچسپ اظہار تھا، مگر وہیں دوسری طرف اس معاملے کی نزاکت کو بغور دیکھیں تو ایک ذرا سی بھول چوک کے نتیجے میں یہ تقسیم اور نفاق کی گہری مثال بن سکتا تھا۔ اس واقعے کے بعد جہاں سیاہ پتھر کو اپنے ہاتھوں سے تنصیب کے اعزاز کے باعث آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت بڑھ رہی، وہیں ہر طرف آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حکمت کا بھی چرچا ہونے لگا۔ ایک شخص کی کمال سمجھ اور معاملہ فہمی کے باعث قریش کعبے کے احاطے میں جہاں خون خراب ممنوع تھا ایک بڑے فساد سے بال بال بچ گئے۔ شاید آپ علیہ السلام کے ساتھ یہ ماجرا 40 سال کی عمر میں ہی پیش آنا طے تھا۔ مشرق وسطی میں 40 کے عدد کو 22 سے برکت اور نیک شگون سمجھا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر بدوؤں کے ہاں یہ عدد سوفتہ یعنی بیماری کی حالت میں شفائے کلی کی کنجی سمجھی جاتی تھی۔ بدو 40 جڑی بوٹیوں کو اچھی طرح پیس کر پھر خالص مکھن اور زیتون کے تیل میں گھول کر ایک ملغوبہ تیار کر لیا کرتے تھے۔ اس ملغوبوں کو آلے اربعین کہا جاتا ہے۔ آلے اربعین کی بابت مشہور تھا کہ یہ نسخہ ہر مرض کی دوا ہے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔